اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے لئیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے پڑھیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے پلنا قافل رہیے صبح تو شام لئیے لئیے اللہ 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 کا بندہ کوئی زبان خاموش نہ رہے محبت سے اللہ کا ذکر کرے اللہ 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 دلام لئیے مولا دا نام لئیے پڑھیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے مشکل مشکل کشا کون جس کا ایمان ہے عقیدہ ہاتھ اٹھا کر کے اللہ مشکل کشا کون اللہ توجہ مشکل نو ڈالن والا سب نو مالن والا مشکل نو ڈالن والا سب نو مالن والا مشکل نو ڈالن والا سب نو مالن والا اس دی عبادت کریے اس دی عبادت کریے کریے اس دی عبادت کریے اس تو انعام لئیے لئیے اللہ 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 ہاتھ اٹھائیں اللہ کا نام بلند کریں چھوٹ کر پڑے اللہ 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 آخر تک سب کہیں اللہ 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 دا نام لئیے مولا دا نام لئیے پڑھیے اللہ دا نام لئیے مولا دا نام لئیے کہنے سبحان اللہ یقین کریں میں آپ سے زیادہ سکھاؤں میرا گلا بھی کام نہیں کر رہا میں کوئی 3 مہینے سے اس کانفرنس کی تیاری میں لگا ہوں اور یہ آخری 10 دن جو ہے نا میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتا پوری پوری رات اشتہارات لگائے فلیکسز لگائے اور پوری پوری رات لوگوں کو پورا پورا دن دعوتیں دی ایک ایک گھر پر گیا در پر گیا دکان پر گیا کہ میرے بھائیوں ختم نبوت کانفرنس ہو رہی ہے تشریف لائیں پتہ چلے ختم نبوت کے چوکیدار ہیں پہرے دار ہیں تو میں آپ سے ڈھیر زیادہ تھکا ہوں اور میری بس ہوئی ہوئی ہے مگر میں پھر بھی پڑھ رہا ہوں مجبوری ہے کیا ہے مجبوری ہے تو آپ سے درخواست ہے آپ کی کوئی مجبوری نہیں ہے آپ صرف آئے اور سنیں گے اور چلے جائیں گے اب یہ پروگرام سارا ختم بھی کس نے کروانا ہے میں نے کروانا ہے اب بھائی وہ ٹینٹ والا جا رہا ہے اب ساؤنڈ والا جا رہا ہے اب جو ہے وہ جس نے یہ ڈیکوریشن کی ہے وہ جا رہا ہے اب جنریٹر والا جا رہا ہے مطلب کتنے ابھی لوگوں سے میرے ملنے ہیں ابھی یا کابرین آئے ہیں ان کی خدمت کرنا تو میں آپ سے بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں مگر آپ جو دکھا رہے ہیں نا تھکاوٹ یہ قابل قبول نہیں ہے ذرا حضور کی محبت میں دونوں ہاتھ اٹھا کر کہیں سبحان اللہ ابھی بھی آپ تھکے ہوئے ہیں یقین کریں مائک آپ کی طرف کرتا ہوں پھر فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ سبحان اللہ کتنی جوش کے ساتھ کہتے ہیں ختم نبوت کا جو مجاہد آیا ہے دونوں ہاتھ اٹھائے کہیں سبحان اللہ محبت سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وسلم عليه ایک کلام ہے اس کے آپ چند اشعار ملاحظہ فرمائیں مدینے کی شان میں ہیں انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا شاید لکھتے ہیں کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے کیا بتاؤں کہ کیا بتاؤ کہ کیا
بس میرا مدعا مدینہ ہے بس میرا مدعا مدینہ ہے بس میرا اٹھ کے جاؤں انگلینڈ جانا ہے کینیڈا جانا ہے ہم دیوانوں کی ایک سوچ اور ایک تڑپ دیکھیں سنیے گا شیر چشتی صاحب آپ کی نظر ہے اور شیر مکمل ہو ہر کسی کے دل میں یہ ارمان یہ خواہش یہ تمنا پل رہی ہے کہ کاش کہ اب یہ وقت آ جائے کہ ہم بھی مدینے پہنچ جائیں تو جس کے دل میں یہ آرزو ہے شیر مکمل ہو تو آپ کی سبحان اللہ کی صدا آئے اٹھ کے جاؤں کیا کوئی دو سرا مدینہ ہے کیا کوئی دو سرا مدینہ ہے کیا کوئی دو اس کی آنکھوں کا نور تو اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو جس کا دیکھا جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے جس کا دیکھا کچھ بڑا مل جائے کچھ بنگلہ بن جائے کوئی کوٹھی بن جائے کوئی گھر بن جائے ایک ہی آرزو ہے کیا آرزو ہے سنیے گا پوری توجہ کے ساتھ دل میں اب کوئی آرزو ہی نہیں ہم لوگ اپنے گھروں میں جائیں اور بستر پر لیٹے اور یہاں ہماری آنکھ لگے وہاں سرکار دو عالم آ جائے وہاں سرکار دو عالم آ جائے یہی آرزو ہے اور پھر اس کے بعد بلاوا بھی آ جائے اس کے بعد پتا چلے کہ احمد الحسینی مدینے جا رہے ہیں چشتی صاحب مدینے جا رہے ہیں یہ سارا مجمع مدینے جا رہا ہے اب شعر سنیے گا وہ ہمارے خطیب صاحب تھے وہ بیان کر رہے تھے ان کو موقع ملا جا کے صبح کے 4 بجے پوری رات جلسہ چلتا رہا ان کو ٹائم کا ملا صبح 4 بجے اب انہوں نے کہا مجمع نے بولنا کوئی نہیں یہ تھکے ہوئے تو انہوں نے کہا کچھ تھوڑی سی لالچ دیتا ہوں کہ سبحان اللہ نکلے مولویوں کی لالچ بھی سبحان اللہ والی ہوتی ہے کہ سبحان اللہ پیسے نہیں لالچ کیا نکلے سبحان اللہ انہوں نے نا ایک بات کی انہوں نے کہا اللہ کرے جڑا اچھی کہے سبحان اللہ وہ اج راتی کار جائے سوئے تو انہوں حضور دا دیدار ہو جائے تو ایک بابا جی بیٹھے ہوئے تھے درمیان میں وہ اٹھ گئے مولوی صاحب 4 بج گئے سون دیو گے تو ہوئے گا نا سون دیو گے تے ہوئے گا ابھی 12 بھی نہیں بجے دیکھیے میں دعا دیتا ہوں اللہ کرے قبول ہو جائے ہوگی انشاءاللہ کیونکہ ہم یہاں تڑپ جو لے کے آئے ہیں وہ تڑپ انشاءاللہ قبول ہو گئی ہے اور اللہ ہماری یہ دعا بھی قبول فرمائے اور وہ دعا کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور کا دیدار نصیب فرمائیں گے سنیے گا پوری توجہ کے ساتھ شاعر کیا لکھتے ہیں دل میں اب کو میرے آ
ہے اللہ کرے ایسا موقع آ جائے کہ ہم جا بھی فدا کریں آپ نے انشاءاللہ بڑی ڈیلی ہے اتنا لمبا پروگرام سنا اور اب آپ جان دینی پڑی دیں گے انشاءاللہ خالی نعرے تو نہیں لگائیں گے کہ جان بھی قبول ہے جان بھی قبول ہے وہ کیا ایک نعرہ ہے حرمت رسول پر جان بھی تو پھر یہ نعرے نہیں انشاءاللہ عملی طور پر بھی ہم جان دیں گے شاعر لکھتا ہے دل فدا ہے دل فدا ہے مدینے والے پر دل منور دل منور جو بندہ میرے محبوب پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے تو میں اللہ اس کے اوپر 10 مرتبہ رحمت کرتا ہوں میں اللہ اس کے اوپر 10 مرتبہ رحمت کرتا ہوں پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری ایک رحمت کیا میری ایک رحمت اس پورے جہان کے لیے کافی ہے اس پورے جہان کے لیے کافی ہے اور کتنی رحمتیں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ پڑھنے پر 10 آپ اتنی تعداد میں تشریف فرمائیں آپ جس طرح جھوم جھوم کر پڑھیں گے انشاءاللہ درود شریف کا ورد کریں گے اللہ کی رحمت کی بارش ہو جائے گی ہمارے اوپر انشاءاللہ اور پھر ہمارا بلاوا بھی آئے گا شاید لکھتے ہیں بلکہ حضرت شاہ جی لکھتے ہیں پوری توجہ کے ساتھ ملاحظہ فرمائیے گا دنیا سی پہ محمد موتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سی پہ محمد موتی صلی اللہ علیہ وسلم اس بن دنیا کیسی ہو اس بن دنیا کیسی ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم مقصود کو دینے محمد مطلوب دارین محمد مقصود کو نین محمد مطلوب
محمد اس بن دنیا کیسے ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم اس بن دنیا کیسے ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کا غم کھانے والا گر نہ ہوتا عام نہ چاہیا اگر حضور نہ ہوتے گر نہ ہوتا عام نہ چاہیا دنیا کا غم کھانے والا اگلی لائن سنیے حضرت شاہ جی نے کیا لکھ دیا ملاحظہ فرمائے پوری توجہ کرنا ہوتا دنیا کا غم کھانے والا دنیا میٹھی دنیا میٹھی نیند نہ سوتی دنیا میٹھی نیند نہ سوتی کہے بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت کے دیوانوں پروانوں مستانوں زہرا کا دل غم کا مارا ہجرے نبی میں پارا پارا گمسم آسو گمسم آسو ہارے پیروں دی صلی اللہ ہو ساجن بن سکھ چین نہ آوے یاد اس کی دن رین ستاوے اللہ تعالیٰ اسی یاد میں ہمیں مدینے لے جائے سنیے گا شاہ جی نے کیا لکھا ساجن بن سکھ چین نہ آوے یاد اس کی دن رین ستاوے دل تڑپے ہے دل تڑپے ہے آنکھیں روتی دل تڑپے ہے آنکھیں روتی صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم محبوب کی دردی مجھ پہ نفیس یہ شفقت کرتی کیا شفقت کرتی میرا آخری مصرہ سنیں آپ شعر سنیں اس کے بعد مجھے ابھی نظر پڑی ہے اسامہ ہوئے بھی تشریف فرمائے تو ایک کلام جو ہے نا آپ پڑھیں گے اس کے بعد اچھا کاش میرے محبوب کی دردی مجھ پہ نفیس شفقت کرتی سنیے گا حضرت شاہ جی آپ کی توجہ محبت کاش میرے شفقت کرتی کیا اپنے اندر مجھ کو سمودی اپنے اندر مجھ کو سمودی صلی اللہ علیہ
محمد موتی صلی اللہ علیہ وسلم اس بین دنیا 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 اس بین دنیا کیسی ہوتی اس بین دنیا کیسے ہوتی صلی اللہ علیہ وسلم و